السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین ہمارے چینل ہے السید مذکر آن لائن تجوید القرآن مجید اکیڈمی. حدیث شریف کا مفہوم ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ناظرین جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میں تفسیر نمبر 15 مکمل کر دی تھی اور آج ہم شروع کریں گے تفسیر نمبر 16 جو کہ اس پورے قاعدے میں 16 تختی ہیں اور ہم نے ماشاءاللہ 15 پڑھ لیا، آج آخری تختی ہے. ہمارے قاعدے کی تختیاں مکمل ہو جائیں گی اور اس کے بعد پھر ہم مشق والی تختیاں پڑھیں گے اور شروع کرتے ہیں ناظرین تختی نمبر 16. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضاد ألف مد لام زاد ضاد. ناظرین دیکھیں ضاد جو ہے ضاد ألف سے پہلے زبر ہے، حروف مدہ ہے، ایک ألف کی مقدار میں سے کھینچنا ہے، اس کے بعد مد بھی ہے. تو اب یہ مد متصل ہے کیونکہ ایک کلمے میں ہے، اب اسے پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے اور پھر ضاد کو پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے، پھر لام سے ملائیں گے. ضاد لام دو زبر لام ضال وقفا ضال. ایک الف کی مقدار ہوتی ہے ایک انگلی کھولنے کے برابر کھینچنا، پانچ الف کی مقدار یعنی پانچ انگلی آپ کھولیں گے جب تک فنگر اوپن نہ ہو جائے، نارمل مقدار سے کھولیں گے اور جب تک فنگر اوپن نہ ہو جائے تو آپ آواز کو اپنی کنٹینیو رکھیں گے. ضال وقفا ضال. ضاد گرین کلر سے لکھا ہے، موٹا کلر کے تفکیم میں سے تو موٹا بن گیا. دال الف مد با زبر داب با زبر با داب تا دو زیر تیر داب. ناظرین اس میں دیکھیں دال زبر دا، اب دا کے بعد پانچ الف کی مقدار کھینچے گی تو مد علی کور ہو جائے گا. داب تشدید والے کا کیا مطلب ہے، پہلے والے حرف سے ملا کر دوسری مرتبہ خط کرنا. اب بعض تشدید والے سے پہلے دال ہے، اب دال کو پورا مد کر کے دال کھینچیں گے کیونکہ دال سب مد ہے، پورا مد کیا پھر با سے ملائیں گے، اب با کو خط پڑھیں گے بعد اگر با سے. داب وقفا داب حا الف مد جیم زبر حا جیم زبر جا حا جا قاف زبر تا حا جتا وقفا حا جتا حا الف مد جیم زبر حا جیم واو پیش جو حا جو قاف زبر تا حا جو جا وقفا حا جو لام زبر لا ضاد الف مد لام زبر ضال لام واو پیش نو لغال. دیکھیں ناظرین اب ضاد کو پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے جس اوپر ضاد کو کھینچا ہے اور پھر لام سے ملائیں گے، لام سے ملائیں گے ضاد کو، مگر ضاد کی آواز سے، ضاد کی آواز کیا ہے ضاد زبر ضاد کی آواز سے لام سے ملائیں گے.
عضوات کو کھینچیں گے کیونکہ لا عضوات کا مد ہے اور مد بھی متصل ہے ایک کلمے میں مد ہے متصل یعنی ایک کلمے میں تو اس لیے اس کو کھینچ کر پانچ رکعت میں ڈر کھینچے پڑیں گے ضال لغ لام زبل ضاد الف مد لام زبر ضال ابھی کیا واو ساتھ میں سبل پیش ہے تو یہ حروف مدہ ہے اسے ایک رکعت میں ڈر کھینچیں گے لام واو پیش لو یہ دوسری صورت میں آسانی ہے کہ جب بھی پیش کو پیش والے ورڈ کو واو سے ملائیں گے واو ساکن سے تو ایک الف کی مقدار کھینچیں گے دوسری اس سے بھی آسانی ہو جائے گی سمجھنے میں نون زبر لغون وقفا لغون اس کے بعد ناظرین واو زبر و اب اس میں دیکھیں لام کے سینٹر میں کیا الف ہے دو الف ہے ایک لام ہے ہم ان کو کیا کریں گے سائلنٹ کریں گے لام کو ڈائریکٹ کس سے ملا رہے ہیں ضاد سے لام ضاد زبر لو ضاد الف مد لام زبر ضال ولا ضال لام یا زلی ولا سیم ویسے جیسے پیچھے ہم نے کھینچا تھا پانچ الف میں ڈال کھینچ کر پھر لام سے ملائیں گے پھر لام دیکھیں آگے جوائن ہو رہا ہے نہیں ہو رہا لام بھی آگے جوائن ہو رہا ہے لام خود بھی حروف مشدد میں سے تشدید میں سے اور لام کو بھی دو مرتبہ پڑھا جائے گا کیونکہ تشدید الالفاظ کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے اب ضاد سے لام جوائن ہوا اب لام خود کیا ہے لام خود کس سے جوائن ہو رہا ہے پیچھے لام آگے کسی جوائن پیچھے جو تشدید الالفاظ سے پہلے والے سے جوائن ہو گئے دوسرے سے نہیں ہو رہے یہاں کیا ہے اب لام خود بھی جوائن ہو رہا ہے لام کس سے جوائن ہو رہا ہے لام یا زیلی یا ساتھی مطلب زیر ہے حروف لین اور حروف مدہ ہے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے یہ آسان طریقے میں جیسے لام زیلی اور لی کی آواز کو ایک الف کی مقدار کھینچیں گے لی یا بھی کور ہو جائے گا نون زبر ولا الضالين حمزه زبر ا تا پیش تو ا تو ح الف مد جیم زبر حاج جیم واو مد نون پیش جو نون یا زیلی اتحاجونی ناظرین دیکھیں یہاں تین مد ہیں تین تشدید والے حرف ہیں دو مد ہیں تین ہیں اتو ہا آج اگر ہا ہا کی آواز کو پانچ الف کی مقدار کھینچ کے تو مد بھی کور ہو جائے گا اور پانچ الف کی مقدار کھینچ کے جیم سے ملانا ہے پھر جیم کو جیم پہ جو جو کی آواز سے پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے کیونکہ مد ہے تو اسے نون سے ملانا ہے تو نون خود کیا نون یاد ہے وقفاً اتحاجونی اور یہاں غنہ کریں گے نون مشدد کا غنہ ہوتا ہے جسے عام طور پر نون غنہ بھی کہا جاتا ہے واو زبر و لام الف زبر لا ولا یہ جب بھی ایسے کروس والا لام آئے اس میں کیا کرتے ہیں رائٹ ہینڈ پر لام ہوتا ہے اور لیفٹ سائڈ پر الف ہوتا ہے یہ ذہن میں ڈالنا اب لام سے الف بھی ہے لام الف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تا ہا ہرا مت زواد زبر ہا تحاجو ولا تحاجو اس میں کیا کریں گے ناظرین ہا کو پانچ الف کی مقدار کھینچ کر ضاد سے ملائیں گے
هذا من ها ها كي هذا بانش يمكن دار كذي تو ما تبي كور ولا ها بعد وقت يشجوا ولا تحزون زبنا ولا تحزون وقفا ولا تحزون يعني ويسي ناظرين واو صاد زبر واو صاد فاخر زبر صاد امت صاد پر ہے صاد تو کنی ہے فاغ نہیں صاد فاخر زبر فا واو صاد فا تازتی واو صاد فاتی وقفا واو مين بيشمو زاد ألف مت رازبت زاد زاد زيت ميل مزابيل مزابيل وقفا مزابيل جيم ألف مت زبت جا يعني يعني جوين ولا سنجل بنا جيم علي مجين وجا جا جا اس کو پانچ سے کمی دار کھینچے اور یہ حروف مدہ مد متصل ہے ایک کلمے میں مد عملہ آ جائے جسے ہم نے پیچھے پڑھا تھا سبتوں میں معاشرہ تختیوں میں جسے ایک حمزہ مد ایک کلمے میں آ جائے یعنی مد کے بعد والا ہے ورد فورن حمزہ ہو اور ایک کلمے میں ہو تو اسے مد متصل کہتے ہیں دوسرے سے وہ دیے بھی ہے تو اسے پانچ سے کمی دار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے مد متصل کی ڈیفینیشن ہم نے پیچھے پڑھ لی تھی کہ کتنی الف کی مقدار کھینچتے ہیں تو جا تا صاد زیت صاد الف مد قا زبر ص قا زبر قا جا پیش ص قا تا پیش تو جا جاءت الصاقة واو زبر وا لام الف زبر لا ولا جيم الف مد نون زبر جان اس جيم کو پانچ روپے میں ڈال کے نون سے ملائیں گے تو کھینچیں گے ولا جن کو پانچ روپے میں ڈاک کھینچیں گے اور نون سے ملائیں گے تو غنڈا کریں گے ولا جان کیونکہ نون پہ جب بھی تشدید آتا ہے ڈبلیو آتا ہے اسے بناؤ تو مشدد حروف ہو جاتا ہے صرف ایک غنڈا کرنا ضروری ہوتا ہے ولا جان نون دو پیش نو ولا جان وقفا ولا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای دیکھیں فا بھی علی بھی ہے فا علی پہ اب فا پہ زبر ہے حمزہ بھی اس کے ساتھ جوائنڈ ہے علی کے نیچے زبر علی پہ کوئی حرکت آ جائے تو کیا ہو جائے حمزہ بن جاتا ہے اس لیے اس کو حمزہ پڑھ رہے ہیں فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای رال علی زبر را فا ای را روپ مدہ علی سے پہلے زبر آ روپ مدہ ایک علی کے نیڈال کھینجے گئے رال علی زبر را فا ای را جيم الف مد زبر جاء فاذا جاء حمزه زبر ا فاذا جاء تا قا زيت قا الف مد ميم زبر قام اس میں بھی کیا کریں گے ناظرین گنڈا کریں گے جیسے نون گنڈا ہوگا ویسے میم گنڈا بھی ہوگا یہ دو بڑے واحد حروف یرمنون میں سے ہیں وہ ایک چیپٹر ہے ویل ملون تو اس میں سے ہے تو نون اور میم جو ہے ان پر غنہ ہوتا ہے جب بھی اس کو تشبیہ کسی ورڈ پہ ملائیں گے غنہ کریں گے اس ورڈ میں جب اس کو تشبیہ ایسے ڈبلیو بنو اس لیے ان لوگوں نے پنک کلر سے اس نے لکھا ہو بھی ان لوگوں نے قاعدے میں تو اس لیے آسانی کے لیے تو میم زبر نا جا تعالی
پیش قب کل قب را کر زبر را. یہ بلو کلر سے جو لکھا ہوا ہے یہ کل کلا میں سے ہے اور گرین کلر سے لکھا ہے موٹو روپے مسکاریہ میں سے ہے تو موٹا کرنا ہے. جا وقفاً جاءت قامة الكبرى صاد زاد الصاد دين جلس لك أرض المستعلي مثل موتى أرض الصاد واو ألف مات فا زبر واف صوا فا زبر فا صوا فا وقفاً صوا. ناظرین یہ ہمارا ماشاءاللہ تخلی نمبر 16 مکمل ہو گئی اللہ پاک کے فضل و کرم سے. اور اس قاعدے میں پورے قاعدے میں 14-16 تختیاں ہی تھیں اور آج ہماری مکمل ہو گئی یعنی ہمارا قاعدہ مکمل ہو گیا. اور انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے مشق ہوگی کچھ قرآن شریف کی آیات سے ان کی مشق اسی قاعدے میں ہوگی تو انشاءاللہ پھر اس کے بعد جو ہے ہمارا قاعدہ تکمیل ہو جائے گا ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. اور امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور جو ہمارے نیو ساتھی ہیں چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں تاکہ نیو ویڈیو ہماری جو بھی آئے آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.